أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى على مرة فتح الله له بابا من العافية. ترجمہ: جس نے مجھ پر ایک دفعہ درود شریف پڑھا اللہ نے اس کے لیے عافیت کا ایک دروازہ کھول دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانوں کے لیے محسن انسانیت ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی روح کو سیدھے راستے پر چلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے. اگر ہمیں کوئی بھی مشکل آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس مشکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس مشکل کے لیے حل ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پختہ یقین رکھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس بات پر بھی یقین رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھیں.